अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप लोग ठीक हैं, खैरियत से हैं। अल्लाह पाक आप लोगों को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। हमारी दुआएँ हमेशा की तरह आपके साथ हैं। आप खुश रहें, आबाद रहें, सलामत रहें। आपके बच्चों पर आपका साया जो है वो हमेशा कायम रहे और आपके वालिदैन का साया भी आप लोगों पर कायम रहे। पाकिस्तान सलामत रहे ता क़यामत रहे। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें और ज़्यादा से ज़्यादा व्हाट्सएप ग्रुपों में इसका लिंक शेयर करें और जो राय आपसे माँगी जाए जिसका आप इज़हार करते हैं और उससे जो हमें सीखने को मिलता है मौका, वो हमें सीखने का मौका इसी तरह देते रहें। दोस्तों जो बड़ी खबर है आज की सुबह की वो है पीटीआई वालों के लिए जो 9 मई के मुजरमान हैं, उनमें से काफ़ी ज़्यादा ने मेरा ख़्याल कुछ 60 समथिंग के अबाउट लोगों ने माफ़ी की दरख्वास्त की थी आर्मी चीफ से, उनमें से 19 को माफ़ कर दिया गया। पीटीआई जो खुद को बहुत बड़ी इनकलाबी कहती थी, उनका हाल ये है कि अब इनकलाब जो है वो माफ़ियों के रास्ते निकल रहा है। इनकलाबियों ने माफ़ी माँगनी शुरू कर दी है। देखें असल में हो माफ़ी माँगने वाले हैं कौन? इन बेचारों का क्या तल्लक है इस इनकलाब से? ये कस किस जगह पे बेनिफिशियरी हैं? ये वो ज़हनी दिमागी तौर पर मऊफ़ किए हुए लोग हैं, जिनको इमरान खान साहब ये अमेरिका के गुलामी से निजात वाला, हम कोई गुलाम हैं वाला, रियासत मदीना वाला, मुसलसल झूठ बोल-बोल कर देखें एक ही झूठ को 50 दफ़ा बोलने से वो सच साबित हो जाता है। और यही किया इमरान खान साहब ने और उन्हीं दिनों इमरान खान साहब की मोहब्बत में फिर इमरान खान साहब ने जो ज़ाहिर है उसको हुकूमत की पॉलिसी कह लें, मैं तो फ़ौज के ही ऊपर सारा उसको डालूँगा कि जब उसको एक पाकिस्तान में पहली दफ़ा तहरीक अदम-तमाद की कामयाबी के बाद वो घर गया, तो उसके बाद बाकायदा तौर पर फ़ौज ने उसको एक बयानिया बनाने के लिए खुली छुट्टी दे दी। मतलब छुट्टी भी इसी तरह दी कि मतलब कि वो शायद उसको कहा गया कि हमारे ऊपर ही भौंकते रहो, तो इससे लोगों में जाके आपकी बड़ी बल्ले-बल्ले हो जाएगी। को फ़ौज के ऊपर इमरान खान साहब जो है वो अपना पूरा टेन्योर कभी मतलब कि उनको मीर जाफ़र कहते रहे, मीर सादिक कहते रहे, जानवर कहते रहे, गालियाँ निकालते रहे, बेगैरत कहते रहे, ये सब कुछ वो करते रहे। मैं को अपने पास से तो ये कह नहीं रहा, ये सब कुछ वो फ़ौज के बारे में और फ़ौज के ऑफ़िसर्स के बारे में ये कहते रहे। और ये जो उसको बयानिया बनाने दिया गया, तो फिर लोगों ने समझा कि ये बड़ा कोई बहादुर इंसान है। फिर उसके बाद जब वो ज़मान पार्क आया, तो ज़मान पार्क आकर उसने एक मेला लगाया, वहाँ पर जिस तरह लड़कियों के नाच, गाने, डांस होते थे, हलवा-पूड़ी का नाश्ता, शाम को तीखे कबाब, वो भी एक पीरों वाला मज़ार बन गया था। तो ये जो पूरा अरसा था, इस अरसे में बहुत सारे लोग जो है इमरान खान के लिए अपनी जानें तक कुर्बान करने के लिए जो है वो तैयार हो गए थे। तैयार किया गया ना ज़हनी दिमागी तौर पे और उसी का नतीजा हुआ कि 9 मई को लोग जो हैं वो बगैर सोचे समझे निकले और उन्होंने जहाँ-जहाँ उनका बस चला उन्हें आग लगा दी। लेकिन आग लगाने के बाद उनको एहसास हुआ कि वो कर क्या बैठे हैं। तो फिर उसके बाद माफ़ी बनती थी और वो अब माफ़ी माँग रहे हैं। 9 मई 2023 के 19 मुजरमान को सजाएँ जो है वो माफ़ करने का ऐलान किया गया है। 9 मई के सजाओं पर अमल दरामद के दौरान मुजरमान ने कानूनी हक इस्तेमाल करते हुए रहम और माफ़ी की पिटीशन दायर की। मजमूई तौर पर 67 मुजरमान ने रहम की पिटीशन अदा की। अब 85 में से जो 67 हैं उन्होंने रहम की जो है वो अपील कर दी थी। मतलब बाकी जो है या तो उनको मौका नहीं मिला तो या फिर वो सच्ची-मुच्ची इनकलाबी हैं, कोई गल नहीं जी असी मतलब इनकलाब लियान वास्ते कुर्बानी देनी पैंदी तो हो सकता है कि वो बेचारे जो हैं वो कुर्बानी देने के चक्कर में मज़ीद कुर्बानी दे रहे हों और उन्होंने माफ़ी की दरख्वास्त ना दी हो लेकिन ये तो हमें नहीं पता लेकिन 67 ने माफ़ी की जो है वो दरख्वास्त दी। 19 मुजरमान की पिटीशन को खालिस्तन इंसानी बुनियादों पर कानून के मुताबिक मंजूर किया गया। दायर की गई दीगर जो रहम की पिटीशनों पर अमल दरामद मुकर्ररा मुद्दत में कानून के मुताबिक किया जाएगा और 19 मुजरमान की जो सजाएं हैं वो माफ कर दी गई हैं। यहाँ पे नाम मौजूद हैं लेकिन मेरा ख्याल है ये वेस्ट ऑफ टाइम है कि इनके नाम पढ़े जाएं। ये मतलब क्या बस ठीक है माफी मिल गई उनको। अब जैसे भी मिली है जो भी मिली है तो उनके ऊपर हम वक्त क्या जाया करेंगे किस किस मुल्क दुश्मन को माफी दी गई है। मतलब ये माफी देने का मतलब जो है ना ये चलो इस पे अब क्या इस पे कहा जाए। अगर आप इस तरह माफियां देने लग पड़े तो फिर कल फिर वो आएंगे, कल फिर वो रगड़ा लगाएंगे तो फिर दे माफियां। ये अब आपने फैसले करने हैं, अब आपने ही मालिक हैं। मतलब कि नुकसान तो अगर किसी के घर का हुआ है और उसके बदले में माफ कर दिया तो ठीक है। एक तरफ स्टेट को आग लगाएगी और उनको माफियां दी जा रही है। इन मुजरमान को ज़ाब्ते की कार्रवाई मुकम्मल होने के बाद रहा किया जा रहा है और दीगर मुजरमान के पास भी अपील करने और कानून और आइन के मुताबिक दीगर कानूनी हकूक बरकरार हैं। सजाओं की माफी हमारे मुनसफाना कानूनी अमल और इंसाफ की मजबूती का सबूत है। ये निज़ाम हमदर्दी और रहम के असूलों को मद्देनजर रखते हुए इंसाफ की फराहमी को यकीनी बनाता है। इससे कबल अप्रैल 2024 में कानून के मुताबिक इंसानी
ہمدردی کی بنیاد پر 20 مجرمان کی رہائی کا حکم صادر کیا گیا تھا۔ یہ پاک فوج کا موقف ہے کہ جو میں نے آپ کے سامنے رکھا ہے، میں سمجھتا ہوں کہ آرمی چیف حافظ عاصم منیر قوم کے بچوں کا خیال رکھتے ہیں۔ جہاں وہ سخت گیر ہے وہاں قوم کے خیر خواہ بھی ہیں، جو کہ ہونا نہیں چاہیے میرے خیال میں۔ ایسے لوگوں کا تو کم از کم نہیں ہونا چاہیے، یہ کمزوری بنتی ہے۔ جب آپ ایسی معافیاں دینی شروع کر دیں گی کہ ہفتہ پہلے آپ نے سزائیں دی ہیں اور ہفتے کے بعد آپ ان کو معاف کرنا شروع کر دیں گے، تو یہ شاید آپ کے حق میں نہیں جائے گا، مخالفت میں جائے گا۔ جس قوم کو آپ معافی دے رہے ہیں، جن شر پسندوں کو آپ معافی دے رہے ہیں، یہ وہ قوم ہے جو شہباز شریف صاحب کا لیپ ٹاپ لے کر اس پر عمران خان کی تصویر لگا کر دکھا کر، یہ وہ قوم ہے جو مریم نواز جو جن کو ٹریکٹر مل رہے ہیں، تو وہ ٹریکٹر جو ملتا ہے اس کے اوپر جو وزیر اعلیٰ کی تصویر لگی ہے اس کو ہائیڈ کر کے ٹریکٹر چلا رہے ہیں۔ تو ایسی قوم کو معافیاں دینے کا کوئی فائدہ نہیں۔ یہ وہ سانپ ہیں جن کو آپ نے، میں غلط ہو سکتا ہوں، میں سخت بھی لفظ شاید استعمال کر رہا ہوں، خیر آپ نے دی اور معافی، اور اس کے بعد اب دیکھتے ہیں اس معافی کا رزلٹ کیا بنتا ہے، یا آپ کے حق میں جاتی ہے یا آپ کے مخالفت میں جاتی ہے۔ پاکستان تحریک انصاف اس معافی کو ایکسیپٹ کرتی ہے یا پھر اس کو کیسے لیتی ہے۔ 9 مئی کے 19 مجرمان جن کو 2 سال کی سزا دی گئی تھی، ان کو رحم کی پٹیشن پر عمل کرتے ہوئے معافی دے دی گئی ہے، رہا کیا گیا۔ فیصلہ کچھ چیزوں کو بالکل واضح کرتا ہے۔ یہ بات بالکل واضح اور ثابت کرتا ہے کہ ملٹری کورٹس کا ٹرائل آئین اور قانون کے مطابق مکمل طور پر شفافیت پر مبنی ہے۔ ایسے عناصر جو انسانی حقوق کے نام پر اس ملٹری قانون اور ٹرائل کے عمل پر بے جا تنقید اور پروپیگنڈا کر رہے تھے، آج کا فیصلہ ایسے لوگوں کے منہ پر زبردست تماچا ہے۔ آئینی بینچ کی اجازت کے بعد جس عدد کے ساتھ سزائیں سنائی گئی ہیں، اس طرح مجرمان کی رحم کی پٹیشن پر اس تیزی سے عمل کرتے ہوئے صرف انسانی حقوق، انسانی ہمدردوں کی بنیادوں پر فیصلہ بھی دیا گیا۔ ان کی 4 سے 5 ماہ بقیہ مانند جو ہے سزا معاف کر دی گئی ہے۔ جی، جن کی 2 سال سزائیں تھیں ان میں سے تقریباً 1.5 سال وہ بھگت چکے ہیں، تو ایکچولی جن کو معاف کیا گیا ان کی 4-5 مہینے کی سزا معاف کی گئی ہے۔ اسے کہتے ہیں غیر جانبدارانہ طور پر آئین اور قانون کی بالادستی اور عمل درآمد میں یہ 19 مجرمان ہیں جو دی گئی 2 سال سزا میں سے لگ بھگ 1 سال اور 6 ماہ سزا پوری کر چکے ہیں، اور ان کی باقی ماندہ سزائیں صرف 4 سے 5 ماہ باقی تھی۔ ان 19 مجرمان نے خود انسانی ہمدردی کی بنیاد پر رحم کی پٹیشن دی تھی، جس پر ان کی سزا جو ہے وہ معاف کی گئی ہے۔ یہ فیصلہ یہ بات بھی ثابت کرتا ہے کہ 9 مئی کے معاملے پر فوج کسی بھی فرد کے خلاف کوئی انتقامی کارروائی نہیں کرے گی، بلکہ انصاف اور قانون کے مطابق تقاضوں کو پورا کرتے ہوئے جہاں ممکن ہوا ہر ممکن ریلیف اور آسانی دے رہی ہے، اور انسانی ہمدردی کو ملحوظ خاطر رکھتے ہوئے۔ یہ فیصلہ صرف اور صرف انسانی ہمدردی کی بنیادوں پر جو ملٹری ٹرائل لا کی شفافیت اور غیر جانبداری پہ کچھ ثابت کرتا ہے۔ اچھا، میرے خیال میں پتہ ہے کیا ہونا چاہیے تھا؟ مجھے سمجھ نہیں آتی، اگر یہ 19 لوگوں کو سزائیں معاف کرنی تھی تو پھر ان کو سزائیں دی کیوں تھی؟ یہ ان کو تبھی معاف کر دیتے، تب بھی تو نظر آ رہا تھا کہ یہ مطلب کہ اپنا 4 مہینے کی سزائیں ان کی اگر رہتی ہیں تو ان کو آپ نے 1 ہفتے بعد معاف کرنا، تو ان کو معاف کرتے تاکہ یہ جو آپ پہ تنقید پوری دنیا سے ہوئی کم از کم وہ تو نہ ہوتی۔ یہ جو پاکستان تحریک انصاف آپ لوگوں کے خلاف، فوج کے خلاف، ریاست کے خلاف، اسٹیٹ کے خلاف اس قسم کے ہوچے ہتھ کنڈے پوری دنیا میں کر رہی ہے، یورپین یونین سے بیان آ رہا ہے، امریکہ سے بیان آ رہا ہے، کینیڈا سے بیان آ رہا ہے، کم از کم وہ بیان تو نہ پھر آپ کے خلاف آئیں۔ آپ اگر مطلب فرض کیا کہ مطلب کہ آپ نے جو سخت جو زیادہ ذمہ دار ہیں ان کو اگر 10 سال سزا دے رہے ہیں، تو جن کو 2 سال سزا دے رہے ہیں ان کی ظاہر ہے 15-16 مہینے آلریڈی ہو چکی ہے، 4 مہینے رہتی ہے، تو ان کو ویسے ہی بری کر دیں اور کہہ دیں کہ ٹھیک ہے جی، مطلب کہ اپنا ہم نے ان کو کر دیا، اور باقی جو بڑے مجرم ہیں جنہوں نے اس قسم کا جرم کیا جو معافی کے قابل نہیں ہے ان کو رگڑا لگائیں تو کم از کم، تو پھر کچھ ایسی بھی کر لیں۔ لیکن آئی ڈونٹ نو ہمارے جو چلانے والے ہیں وہ کس طرح سے سوچتے ہیں اور کیا سوچتے ہیں، اور مجھے تو اس بات کا ڈر لگتا ہے کہ یہ جو 8-9 مہینے اندر رہ کے آئے ہیں آپ کی معافی کے بعد، کیا وہ کیونکہ یہ ہوتا کیا ہے کہ یہ جو مجرم نہیں بھی ہوتا تو جیل میں رہ کر آدھی مجرموں کے ساتھ رہ کر وہ بڑا مجرم بن کے باہر نکلتا ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ جن کو آپ معاف کر رہے ہیں، یہ جو 19 باہر آئیں گے، یہ جیلوں سے جب نکلیں گے، اور جیلوں سے نکلنے کے بعد پھر ان کو جو سوشل میڈیا پہ فیم ملے گا، اور اس فیم کو یہ کس طرح سے استعمال کرتے ہیں آپ کے خلاف، ریاست کے خلاف، حکومت کے خلاف، اور قیدی 804 ان کو کیسے اپنے حق میں استعمال کرتا ہے، اور اس کا بیٹھا ہوا باہر سوشل میڈیا کیسے حق میں استعمال کرتا ہے، یہ بھی ایک بہت بڑا سزائیں ہوتی ہیں کہ انسان دوبارہ نہ کرے، لیکن یہ بڑی ڈھیٹ قسم کی قومی یوتھ ہے۔ اللہ تعالیٰ کی ذات ان کو عقل دے، ہدایت دے۔ اب ہم تو ان کے لیے دعا ہی کر سکتے ہیں، لیکن آج کے اس فیصلے پر آپ کیا کہتے ہیں؟ آپ کی کیا رائے ہے؟ کیا ایسے انصاف قائم ہو پائے گا؟ کیا اس فتنے کو ایسے ختم کیا جا سکے گا جس قسم کی آپ سزائیں دے رہے ہیں اور پھر ان کو چھوڑ رہے ہیں؟ کیا امریکہ کی مثالیں دینے والوں کو یہ نظر آئے گا کہ امریکہ میں تو ایسی کوئی معافی نہیں دی گئی،
انگلینڈ میں تو ایسی کوئی معافی نہیں دی گئی. اگر وہاں پہ 16 سال کے یا 14 سال کے بچے کو سزا ہوئی ہے اس قسم کے جرائم میں، تو وہ تو اپنی سزا پوری کر کے آئے گا. اس کو تو ایسے واپس معاف نہیں کیا جا رہا، یا وہاں پہ تو آرمی چیف ان کو معاف نہیں کر رہا، یا حکومت معاف نہیں کر رہی. اس پہ اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں. چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں. انشاءاللہ تعالیٰ آپ لوگوں سے اگلے ویڈیو میں پھر ملاقات ہوگی. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. اللہ پاک آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. تھینک یو ویری مچ. خدا حافظ.